गाहे जिंदगी गाहे जिंदगी राहे जिंदगी राहे जिंदगी गाहे जिंदगी गाहे जिंदगी। जिंदगी के नशेबो फराज में मोहब्बत के एहसास से ताज़ा दम होने के लिए प्रोग्राम सुनिए राहे जिंदगी। आप ही के अपने प्रोग्राम राहे जिंदगी को लेकर हाजिर है आदिल मुश्ताक और शिजरा ईमान। हम दोनों का आप सभी को बहुत बहुत सलाम। तो जनाब, क्या हाल चाल है, कैसे मिजाज हैं आपके? उम्मीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे और दुआ है आपके लिए, आपके पूरे अहले खाना के लिए कि खुदावंद आपको हमेशा खुश सलामत और शादमान रखे। आमीन सुम्मा आमीन। शिजरा, कुछ दिन पहले की बात है कि मेरे साथ एक दिलचस्प जो है ना वाकया हुआ। मैं इसको वाकया इसलिए कह रहा हूँ कि कभी कभार ऐसा मौका मिलता है कि मैं अपने बच्चों की किताबों को, जब वो मेरे सामने होती हैं तो उनको मैं खोल लेता हूँ। तो 5वीं क्लास की उर्दू की किताब मेरे सामने थी। जब उसको मैंने फिलबदी खोला और वहां पर एक सबक आ गया कि एक एलियन और एक इंसान जो है वो एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं। एलियन ने इंसानों पर एक मुकदमा किया और मुकदमा बड़ा दिलचस्प था, और वो ये था कि उसने कहा कि जमीन जो है वो अब रहने के लायक नहीं है, इंसान इसके जिम्मेदार हैं और मुजरिम हैं। पूरी कहानी तो मैं नहीं सुना सकता, लेकिन लुबिल अबाब ये था कि उसने कहा कि 1000 साल पहले जब मैं जमीन पर आया था तो यहाँ पर बहुत ज्यादा दरख्त थे और सब्जा था, परिंदे थे, जानवर बड़े खुशहाल थे, सांस लेना बड़ा आसान था। और कहता कि मेरा दिल नहीं कर रहा था कि मैं वापस लौटूं, लेकिन 1000 साल बाद में आया हूं तो मेरा दिल तंग पड़ गया और मैं वापस जाने को हूं। तो जब ये मैंने पढ़ा तो मैं सोच में गुम हो गया कि कौन है इसका जिम्मेदार। जी बिल्कुल, और इसके जिम्मेदार आखिर में हम ही हैं, क्योंकि हम हैं जो दरख्तों को काट रहे हैं, अपनी ऑक्सीजन जो है वो खुद ही कम करें, जिसकी वजह से हमारा माहौल जो है वो बहुत खराब होता जा रहा है। जी हाँ, और ना सिर्फ हम काटना, चले हमें जरूरत है, हम समझते हैं, लेकिन हम बेतरतीबी से और बड़ी लापरवाही से, और फिर हम प्रोड्यूस नहीं कर रहे, हम उनकी आबियारी नहीं कर रहे। और सिर्फ दरख्तों की बात नहीं है, और भी बहुत से पहलू हैं जिन पर हमें गौर करना होगा। और अगर हमने गौर ना किया तो यकीन मानिए हम जो है वो तबाही के बिल्कुल करीब पहुंचते चले जाएंगे। तो खुदा करे कि ऐसा ना हो। हम इंसान होते हुए जमीन पर खुदा ताला ने जो हमें हुक्म दिया है, इसका ख्याल रखना, इसको मेंटेन रखना, हम पूरी जिम्मेदारी के साथ इसको करें। आइए इसी बात के साथ हम प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और सुनते हैं तिलावत कलाम मुकद्दस। बदन का चराग आंख है, बस अगर तेरी आंख दुरुस्त हो तो तेरा सारा बदन रोशन होगा, और अगर तेरी आंख खराब हो तो तेरा सारा बदन तारीक होगा। बस अगर वो रोशनी जो तुझ में है तारीकी हो तो तारीकी कैसी बड़ी होगी। बहुत ही खूबसूरत इक्तबास। हमारे बदन का चिराग हमारा ज़मीर है, और ज़मीर वो चीज है जो हमेशा हमें पहले टोकती और रोकती है, और जब तक खुदा ताला के फजल की बदौलत ये रोशन रहती है, हम बुराइयों से और बुरी तदबीरों से, बुरी रग़बतों से बचते हैं। लेकिन बात यह है कि इसको रोशन करने वाली सिर्फ और सिर्फ खुदा ताला की ज़ात है। तो खुदा करे कि वो हमेशा हमारे ज़मीर को रोशन करे और हम हमेशा उसी की तरफ ध्यान लगाएं। पहले तो मैं शुक्रगुजार हूं उन सभी दोस्तों का जिनके हाथ से लिखे हुए खतूत मेरे सामने मौजूद हैं। तो बहुत अच्छी बात है। तो जो नहीं लिख रहे या नहीं लिख पाए किसी भी मसरूफियत के बायस, उनको भी हम जरूर कहेंगे कि वो भी लिखें। आप जरा शिजरा पता बताइए। जी सामीन, खत लिखने के लिए हमारा पता प्रोग्राम राहे जिंदगी, PO बॉक्स नंबर 117 फैसलाबाद पाकिस्तान। हमें फोन कॉल या SMS करने के लिए हमारा नंबर 0316747765 पर राब्ता करें। हमारा फेसबुक अकाउंट PCRM फैसलाबाद और YouTube चैनल PCRM TV को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। जी, तो कोई भी मीडियम इस्तेमाल कीजिए। अभी ये देखें जी, काफी सारे सफ़हात मेरे पास मौजूद हैं। सफ़हात मैंने इसलिए बोला कि एक हमारे बहुत ही प्यारे लिसनर हैं
جن کا نام بھی بڑا پیارا ہے اور پرنس افضل شاہین ہیں جی ہمارے لسنر یہ, اور انہوں نے خط لکھے ہیں آج سے. بڑی پیاری جناب ان کی کاوش مجھے لگی. پرنس افضل شاہین اور محمد اجمل ساگر, آپ کا تعلق ہے بہاول نگر سے اور آپ کا پرنس آئرن سٹور ہے. تو جناب بڑی محبت آپ کی کہ آپ نے لکھا ہے کہ میں نے 12 مئی کو جو پروگرام سنا وہ جوشوا جی نے پیش کیا اور حالات کے تعلق سے بڑی زبردست گفتگو کی گئی, اور اسی کے تعلق سے آپ نے کہا کہ آج کا انسان لالچی ہو چکا ہے اور اس سے پہلے جو ہمارے آباء و اجداد تھے, ہمارے بزرگ تھے, وہ لالچ سے پاک تھے. ان کا دھیان دولت دھن اکٹھے کرنے پہ نہیں تھا بلکہ وہ خدا تعالیٰ کی ہر حال میں شکر گزاری کرتے تھے. اس کے علاوہ آپ نے دیگر سیگمنٹس کی بھی تعریف کی ہے. پروگرام کے سبھی سلسلے آپ کو پسند آئے ہیں جس میں اپنے یوتھ ٹاک کا ذکر کیا ہے, حمدیہ گیت کا ذکر کیا ہے, موسیقی کا ذکر کیا ہے. تو بہت شکریہ جناب آپ کی محبت کا. اس کے علاوہ رزاق شاہد صاحب ناز لسنرز کلب فیصل آباد سے لکھتے ہیں, محترم آکاش صاحب, پیارے امجد رشید صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کہتے ہیں کہ آپ پروگرام کے آغاز میں پہلے سننے والوں کا حال چال پوچھتے ہیں اور نیک دعائیں پیش کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ ہماری نیک تمنائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں, اور اس کے علاوہ لکھتے ہیں کہ آپ لوگ ہمیں بہت اچھے اچھے پروگرام پیش کرتے ہیں. میری دلی دعا ہے کہ پی سی آر ایم کی ٹیم ایسے ہی کامیابیوں کی طرف جاتی رہے. بہت شکریہ جی. جاوید عنایت ہیں جی ہمارے ساتھ, لیسسٹر برطانیہ سے آپ کا تعلق ہے, اور آپ نے لکھا کہ عادل مشتاق اور شزرا ایمان کی میزبانی میں پروگرام سنا پسند آیا, اور ساتھ میں انہوں نے اظہار تعزیت کیا ہے ماسٹر محبوب کے خاندان کے ساتھ کہ ان کی ساس کی انتقال کی خبر ان کو پہنچی. انہوں نے بہت سی دعائیں کی ہیں ماسٹر محبوب کے خاندان کے لیے. ہم بھی دعا گو ہیں کہ خداوند تعالیٰ ماسٹر محبوب کے پورے خاندان کو تسلی اور تشفی عطا فرمائے, آمین. ہماری ہیں جی پیاری لسنر مس رخسانہ رخسار جی, اور مس عرفانہ تبسم, مس سدرت سرورت سیال, اور ان کا تعلق ہے سیال شارٹ ویو لسنرز کلب سے. ننکانہ صاحب ان کا علاقہ ہے. آپ نے بڑی خوبصورت غزل بھیجی ہے, تو آئیے ذرا سبھی اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں. وہ تہی دست بھی کیا خوب کہانی گر تھا, باتوں باتوں میں مجھے چاند بھی لا دیتا تھا, ہنساتا تھا مجھ کو تو پھر وہ رلا بھی دیتا تھا, کر کے وہ مجھ سے اکثر وعدے بلا بھی دیتا تھا. بے وفا تھا بہت مگر دل کو اچھا لگتا تھا, کبھی کبھار باتیں محبت کی سنا بھی دیتا تھا, کبھی بے وقت چلا آتا تھا ملنے کو, کبھی قیمتی وقت محبت کے گنوا بھی دیتا تھا. تھام لیتا تھا میرا ہاتھ کبھی یوں ہی خود, کبھی ہاتھ اپنا میرے ہاتھ سے چھڑا بھی دیتا تھا. عجیب دھوپ چھاؤں سا مزاج تھا اس کا, معتبر بھی رکھتا تھا, نظروں سے گرا بھی دیتا تھا. اس غزل میں آپ نے بڑی زبردست جناب ایک بات کی ہے, انسان کے نشیب و فراز میں جناب جو جذبات ہوتے ہیں, تو ہم سب انسان ایسے ہی ہیں, کبھی اچھے اور کبھی بہت اچھے اور کبھی کبھی بہت کمزور. تو بہت شکریہ رخسانہ آپ کی اس بڑی محبت کے لیے, اس پیاری غزل کے لیے. ٹکا خان سیال صاحب لکھتے ہیں, محترم جناب آکاش امینول صاحب پرخلوص آداب. کہتے ہیں کہ پی سی آر ایم کے پروگراموں کا ایک اپنا ہی معیار ہے. میزبانوں نے سیالکوٹ شہر کے بارے میں, چہرے کے تاثرات, ایک اندھے کی شفا, بائبل کے حوالے کے بارے میں, اور کامیاب اور ناکام لوگوں کے بارے میں, شادی شدہ اور غیر شادی شدہ زندگی کے موضوع پر سبھی پروگرام لاجواب تھے اور بڑی محنت سے پی سی آر ایم نے پیش کیے. میری طرف سے پی سی آر ایم کی پوری ٹیم کو مبارکباد قبول ہو. بہت شکریہ جی سبھی دوستوں کا. ابھی خطوط اور ایس ایم ایس کے سلسلے کو یہیں پر سمیٹیں گے, آگے بڑھیں گے اور آپ کو لیے چلیں گے. جی تو سامعین, اب وقت ہوا چاہتا ہے معلومات کے رنگ سننے کا. آئیے مل کر سنتے ہیں. معلومات کے رنگ میں صبا نصیب آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم دنیا کے معتبر ترین انعام نوبل پرائز پر بات کریں گے. سامعین, دنیا کا ہر انسان ضرور کوئی ایک مقصد یا خاص نظریہ رکھتا ہے, لیکن جو عمل اجتماعی فلاح کے لیے مؤثر ثابت ہو اسے ادارے یا ریاست نہ صرف سراہتے ہیں بلکہ انعامات سے بھی نوازتے ہیں. ہر سال نوبل انعامات کا اعلان کیا جاتا ہے. اس انعام کو عالمی اعزازات میں بہت معتبر اور نمایاں حیثیت حاصل ہے. 1901 میں پہلی مرتبہ نوبل انعامات تقسیم کیے گئے تھے.
یہ انعام دنیا میں کئی بہترین عالمی شخصیات اور اداروں کو دیا جا چکا ہے۔ نوبل انعام کے لیے تعلیمی ماہرین، یونیورسٹی کے اساتذہ، سائنسدان، گزشتہ فاتحین اور دیگر لوگ اپنی طرف سے نامزدگیاں دائر کرتے ہیں، اور نوبل فاؤنڈیشن کے اصولوں کے تحت تمام نامزد کیے گئے افراد کی فہرست اگلے 50 سال تک شائع نہیں کی جا سکتی، اور نامزدگی فہرست میں کوئی بھی امیدوار اپنا نام خود نامزد نہیں کر سکتا ہے۔ سامعین، الفریڈ نوبل نے 1866 میں ڈائنامائٹ ایجاد کیا تھا، جو کہ بطور موجد اور بزنس مین ان کے شاندار کیریئر کا نقطۂ عروج تھا۔ ڈائنامائٹ کی ایجاد کے 30 سال بعد وہ بہت امیر ہو چکے تھے۔ ان کی 20 سے زائد ممالک میں 92 فیکٹریاں تھیں۔ انہوں نے شادی نہیں کی تھی، لیکن جب ان کی موت کے بعد ان کی وصیت کھولی گئی تو یہ سب کو چونکا دینے والی چیز تھی کہ انہوں نے اپنی وراثت کو 5 انعامات کے لیے مختص کر دیا تھا، جن میں فزکس، کیمسٹری، میڈیسن، لٹریچر اور امن کے انعامات کا ذکر شامل تھا۔ یہ فیصلہ ان کے زندگی بھر کے شوق کا ثبوت تھا جو وہ سائنس اور ادب سے رکھتے تھے۔ لیکن امن کے لیے کیوں؟ کیونکہ سامعین، الفریڈ نوبل کی ایجادات نے جہاں جدید انفراسٹرکچر اور بڑی تعمیرات کو ممکن بنایا تھا، وہیں ان کی ایجادات جنگ کی صنعت میں بھی رہی۔ یہی وجہ تھی کہ جب 1888 میں ان کے بھائی کا انتقال ہوا تو فرانس کے اخبار کو یہ غلط فہمی ہوئی کہ الفریڈ نوبل فوت ہو گئے ہیں، تو ان کے بارے میں فرانسیسی اخبار نے یہ سرخی لگائی کہ موت کا سوداگر خود موت کا شکار، جس کے بعد ان کا واضح رد عمل ان الفاظ کے ساتھ دیکھنے میں آیا کہ میرے کام کے سبب سے بنائی گئی سرنگیں، بندرگاہیں، ریل کی پٹریاں، معدنی ذخائر کی دولت، کیا یہ کسی کو یاد نہیں؟ کیا میں صرف ایک قابل نفرت قاتل ہوں؟ سامعین، کچھ مورخین کا خیال ہے کہ امن کا نوبل انعام ہی انہوں نے اپنے شہرت پر لگے داغ کو مٹانے کے لیے قائم کیا، جبکہ کچھ کا خیال ہے کہ انہیں اس انعام کا آئیڈیا آسٹریلیا کی امن پسند فلسفی برتھا وومنسٹرن سے متاثر ہونے کی وجہ سے آیا تھا۔ وومنسٹرنس عالمی امن تحریک کی لیڈر تھی۔ نوبل کی وفات کے بعد 1905 میں وومنسٹرنس امن کا نوبل انعام جیتنے والی پہلی خاتون تھی۔ نوبل انعام سویڈن میں دیے جاتے ہیں اور امن کا پرائز ناروے میں دیا جاتا ہے۔ الفریڈ نوبل کے وقت میں سویڈن اور ناروے الگ ممالک نہیں تھے۔ سویڈن کے 1814 میں ناروے پر کیے گئے قبضے کے بعد یہ ایک ہی یونین ہوا کرتی تھی۔ نوبل کی وصیت میں امن انعام کی اہلیت کے لیے صرف 3 اصول رکھے گئے تھے۔ وہ اسلحے کا خاتمہ، امن کے لیے عمل، اقوام میں بھائی چارہ پیدا کرنا تھا، لیکن اس معیار کو بعد میں اور وسیع کر دیا گیا اور اس میں انسانی حقوق، اصلاح، مشاورت اور مفاہمت کو بھی شامل کر لیا گیا۔ سامعین، یہ انعام صرف ایک شخص کو جانا ضروری نہیں، بلکہ 1/3 انعامات 2 یا 3 جیتنے والوں کو اجتماعی طور پر سراہتے ہوئے بھی دیے گئے۔ اس کے علاوہ نوبل پرائز تنظیموں کو بھی دیا جا سکتا ہے، جبکہ کسی کو منتخب کرنے کا عمل تقریباً 1 سال پر محیط ہوتا ہے، جس کا فیصلہ کرنے والوں میں ناروے کی نوبل کمیٹی کے 5 ممبران شامل ہوتے ہیں، اور ان ممبران کے پاس کوئی سیاسی یا سرکاری عہدہ نہیں ہو سکتا، لیکن امیدواروں کی لمبی فہرست میں ایک شارٹ لسٹ تیار کی جاتی ہے اور اکتوبر میں پبلک کمیٹی کے چیئرمین جیتنے والے امیدوار کا اعلان کرتے ہیں، جبکہ 10 دسمبر کو ایوارڈ کی تقریب منعقد کی جاتی ہے جو کہ الفریڈ نوبل کا یوم وفات ہے۔ انعام میں ایک گولڈ میڈل دیا جاتا ہے جس پر لاطینی زبان میں یہ تحریر درج ہوتی ہے کہ امن اور انسانوں کے درمیان بھائی چارے کے لیے، جس کے ساتھ ایک ڈپلوما اور بڑا کیش انعام جو پچھلے برسوں میں 8 ملین سویڈش کرون تھا۔ جیتنے والے اس انعام کو جس طرح چاہے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن حالیہ برسوں میں اسے فلاحی کاموں کے لیے عطیہ کیا جاتا رہا ہے۔ یہ انعام ابتدا میں یورپی اور شمالی امریکی حضرات کو دیا جاتا رہا، لیکن حالیہ برسوں میں یہ تبدیل ہو چکا ہے اور اب یہ واقعی عالمی انعام ہے۔ اب تک 23 تنظیمیں، 103 افراد، 87 مرد اور 16 خواتین اسے حاصل کر چکی ہیں۔ جی تو سامعین، آج آپ نے سنا بہت ہی زبردست ایک فیچر تو الفریڈ نوبل کے بارے میں، اور نوبل پرائز جو کہ پوری دنیا میں مشہور ہے۔ تو اس مہینے کا جو انعامی مقابلے کا سوال ہے وہ غور سے سن لیجئے، اور سوال یہ ہے کہ الفریڈ نوبل پرائز کا آغاز کس سن میں ہوا؟ دہرا رہا ہوں،
अल्फ्रेड नोबेल प्राइज का आगाज किस सन में हुआ? आप जल्द इसका जवाब हमें लिख भेजिए और हम मुंतजिर हैं आपके जवाब के और देखते हैं कि कौन सा खुशनसीब इस सवाल का जवाब देकर इनाम का हकदार होता है। और इसी के साथ जनाब आपको बगैर वक्त जाया किए हम आगे लिए चलेंगे और यहाँ पर जो सिलसिला है वो भी बहुत पसंद किया जा रहा है और बहुत से लोग इसको गौर से सुनकर, बल्कि मैं तो खुद इससे बहुत कुछ सीखता हूँ। जी हाँ, मेरी मुराद यहाँ पर आप बीती से है। आइए मिलकर सुनते हैं। जी सामीन, मेरा नाम हामिद मुस्ती है और मैं आपको एक आप बीती कहानी सुनाने जा रहा हूँ। मैं गवर्नमेंट स्कूल में मुलाजिम हूँ और दर्जा चहारम में मैं ड्यूटी करता हूँ और मेरे साथ और भी मुलाजिम हैं और मेरा एक बड़ा अच्छा दोस्त वाटरमैन है। तो हमें हर साल जो टेस्ट लिए जाते हैं उनकी जो रद्दी है वो हमें दी जाती है और हम उनको बेचते हैं और बेचने के बाद हम उनसे जो पैसे मिलते हैं उस रद्दी के हम उनसे कुछ चीज़ खरीदते और वो हम इकट्ठे बैठकर खाते पीते हैं। और ऐसा होता है कि जब कभी ज़्यादा पैसे मिल जाते हैं तो फिर हम वो आपस में पैसे बांट लेते हैं। तो एक दफ़ा कुछ यूँ हुआ कि जो मेरा दोस्त है वाटरमैन, उसने किताबें जो थी जो गरीब गुरबा बच्चों को देने के लिए आई होती हैं, नई बुक्स, तो वो उसने उठाई और उसने चोरी से उनको बेच दिया। और मुझे नहीं पता था, लेकिन अगली सुबह मैं जब आया तो उसने मुझे बताया कि यार ऐसे मैंने वो 250 रुपए की किताबें बेच दी। तो अभी ये वो बात कर रहा था तो मैंने कहा यार ये तूने बड़ा गलत काम किया है कि खुदा नाराज होता है, अल्लाह ताला खुश नहीं होता इससे। तो फिर उसने साथ ही बता दिया कि मेरी बीवी जो है वो बीमार होगी रात को और उसके ऊपर जो है वो 500 रुपया खर्च आया। तो मैंने कहा देखा यार ये अच्छी बात नहीं है, अल्लाह पाक नाराज होते हैं। और फिर उसने कहा कि यार मैं क्या करता, मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं मजबूर था। तो मजबूरी के हालत में मैंने वो किताबें बेच दी। तो एक हफ्ता गुजरने के बाद फिर उसने एक ऐसी ही हरकत की और उसने वो ये काम किया कि उसने कुछ लोहे का सामान था और वो उसने उठाया और उठाने के बाद उसने वो सामान जो था उसको बेच दिया। तो मैं इस बात से बेखबर था, लेकिन जैसे ही सुबह फिर उससे मुलाकात हुई तो उसने फिर मुझे अपनी कहानी सुनानी शुरू कर दी कि यार मैंने कल वो लोहे का सामान जो पड़ा था वो उठाया और चोरी से मैंने उसको बेच दिया कि किसी को पता नहीं चले। तो जब मैंने उसको बेचा तो वो 500 रुपए का बिका और साथ ही मेरी दाढ़ में दर्द शुरू हो गया, शदीद दांत में दर्द हुआ और मैं डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने मुझसे 1100 रुपए लिए और मुझे दवाई दी। तो अब भी मेरी दाढ़ जो है वो दर्द कर रही है। तो यार ये कि मैं चोरी भी कर लेता हूँ और वो दुगने पैसे लग जाते हैं। मैंने उससे बताया कि आदमी अब सारी दुनिया हासिल कर ले और अपनी जान का नुकसान करे तो उसे क्या फ़ायदा है। तो उसने कहा यार मैं क्या करूँ, ज़रूरत थी मुझे तो मैंने ऐसा किया। तो बताने का मकसद ये है कि उसकी एक तरह से रहनुमाई हुई। मैंने उसे बताया कि जो खुदा ताला की बात को मानते हैं उनकी ज़िंदगी बदल जाती है, ज़िंदगी में अच्छे दिन भी आते हैं। तो जो नहीं मानते तो फिर उनके घरों में मुश्किलातें आती हैं, परेशानियां आती हैं, मुसीबतें आती हैं। तो ज़रूरत इस बात की है अपनी बुरी आदत को छोड़ें और हम अपनी बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें। बिल्कुल जनाब, मैं 100% आज जो हमने आप बीती में बात सुनी है इससे मुत्तफिक हूँ, क्योंकि खुदा हमें ज़रूर आगाह करता है। और आज का जो हवाला था जिसको हमने तिलावत में सुना कि इंसान का जो ज़मीर है वो उसके बदन का चिराग है। तो ये चिराग जो है वो खुदा ताला ने रखा है और ये चिराग जब जलता है तो हमें तंबीह करता है। जब भी आप देखें कभी कोई ऐसा बुरा काम कर लेते हैं या करने से पहले तो एक आवाज़ आपको ज़रूर कायल करती है और ये कहती है कि ये काम गलत है, इसको ना करो, इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। तो खुदा करे कि हम ज़रूर खुदा की इस तंबीह को जो हम ज़मीर से हासिल करते हैं, खुदा के कलाम से हासिल करते हैं, खुदा के अच्छे लोगों से हासिल करते हैं, हम उन पर ज़रूर अमल करें। तो इसी के साथ हम प्रोग्राम का इख्तिताम करना चाहेंगे, लेकिन आप जानते हैं कि हम इख्तिताम करने से पहले सभी खुदावंद ताला के हुजूर झुकते हैं और दुआ करते हैं
آئیے پھر اپنے سروں کو جھکاتے اور دعا کرتے ہیں۔ خداوند تعالیٰ، ہم آج کے اس وقت کے لیے آپ کا شکر ادا کرتے ہیں جس میں ہم خداوند تعالیٰ مل کر بات چیت کر سکے۔ ہم نے بہت ہی اچھی باتیں سنی اور خداوند بلا شبہ ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ ہم بخش دے کے ان باتوں پر عمل کریں اور انسانوں کی فلاح کے لیے، اس دھرتی کی فلاح کے لیے، اس زمین کی فلاح کے لیے جو کچھ بھی ہم سے ممکن ہے، ہم پوری ایمانداری دیانتداری کے ساتھ اس کو سر انجام دیں۔ اسی کے ساتھ ہم تمام سامعین کے لیے اور ان کے خاندانوں کے لیے خیر و برکت کی دعا کرتے ہوئے ملک پاکستان کے لیے بھی سلامتی کی دعا کرتے ہیں اور یہ دعا مانگ لیتے ہیں خداوند یسوع المسیح کے نام میں، آمین۔ تو اسی کے ساتھ دیجیے اجازت اپنے میزبان عادل مشتاق کو اور شزرا ایمان کو۔ خدا حافظ۔